मैं बहुत बदसूरत थी और गरीब भी बहुत थी। मेरे लिए कोई भी रिश्ता नहीं आता था। एक दिन माँ ने कहा कि तुम्हारे लिए रिश्ता आया है, कल ही शादी करना चाहते हैं। मैं राज़ी हो गई। शादी की रात शौहर को देखा तो वो बहुत हसीन और खूबसूरत मर्द था। उसको मेरी बदसूरती पर कोई एतराज़ भी नहीं था और मुझे बहुत खुश रखता था। एक दिन रात को शौहर को एक स्टोर रूम में जाते देखा और जो उस कमरे में हुआ उसे देखकर मेरे कदमों तले से ज़मीन निकल गई। यूं तो मेरा नाम हबीबा था, लेकिन सब लोग मुझे काली काली भी कहा करते थे। यहाँ तक कि कभी कभी मेरे अपने माँ बाप भी मुझे काली कह देते थे। मुझे उनकी ज़बान से ये अल्फाज सुनकर बहुत बुरा लगता था, क्योंकि मैं बिल्कुल भी प्यारी नहीं थी। मेरा रंग भी बहुत काला था और मेरे नक्श भी बहुत मोटे मोटे थे। मेरे माँ बाप की शक्ल मुनासिब थी। मेरे बाकी बहन भाई भी देखने में अच्छे नज़र आते थे। पता नहीं मेरे साथ ही क्या हुआ था। मेरी माँ कहती थी कि तुम अपनी दादी पर चली गई हो, और मेरे पापा कहते थे कि तुम अपनी नानी पर चली गई हो। हम लोग बहुत गरीब थे, हमारे पास देने के लिए जहेज़ भी नहीं था, तो मेरे बाबा ने पहले ही कह रखा था कि मैं किसी बेटी को भी जहेज़ नहीं दे सकता, सिर्फ बेटी दे सकता हूँ। लेकिन करते करते मेरी तीनों बहनों की शादी हो गई, और वो तीनों बहनें ही मुझसे बहुत ज़्यादा छोटी थीं। क्योंकि उनकी शक्ल इतनी अच्छी थी, इसलिए लोग उनको ब्याह कर ले गए। एक बहन ने तो मैट्रिक भी किया हुआ था, लेकिन मैं ना तो पढ़ी लिखी थी और ना ही मेरी शक्ल अच्छी थी। मेरे लिए कोई रिश्ता आता ही नहीं था। दो बहनों ने तो उन्हीं रिश्तों से शादी की जो आए तो मेरे लिए थे, लेकिन मेरी जगह उनको पसंद करके चले गए। मेरी ज़िंदगी में इतनी तलखी थी कि मैं किसी को बता नहीं सकती थी। क्या ये दुनिया सिर्फ खूबसूरत लोगों के लिए है? बदसूरत लोगों का इस दुनिया में रहने का कोई हक नहीं है। इंसान किसी से क्या शिकवा करे। मेरे अपने माँ बाप भी मुझे यही कहते थे कि हम क्या करें, बाकी बहनों की भी तो शादी कर दी है। शादियाँ पैसों से नहीं, किस्मत से होती हैं। मैं अपनी अम्मी को कहती थी कि अगर मेरी शक्ल अच्छी नहीं है तो मेरे लिए जहेज़ ही बना ले, ताकि कोई मुझे जहेज़ के साथ ही ले ले। पर अम्मी का कहना था कि पहली बात तो जहेज़ बनाने की हिम्मत नहीं है, और अगर बनाया तो बाकी बेटियां कहेंगी कि हमें क्यों नहीं दिया, इसको क्यों दे रहे हो। लेकिन शायद उनको भी मेरी शादी की परवाह नहीं थी, क्योंकि मैं ही घर में रह गई थी, उनके घर के काम करती थी। जब अपनी बहनों के बारे में सुनती तो दिल बहुत जलता था। अगर मेरी शादी वक्त पर हो जाती तो आज मेरे भी बच्चे होने थे। उनके यहाँ तो हर साल बच्चा पैदा हो रहा था। वो लोग खुश थी। मैं रोज़ रात को आसमान की तरफ देखती और अल्लाह से पूछती कि मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है, मेरा क्या कसूर है? अगर तूने मुझे ऐसा बनाया है तो इसमें मेरा क्या कसूर है? दुनिया वाले बहुत बुरे हैं। तेरे बनाए हुए लोग मेरी बिल्कुल भी कदर नहीं करते। तेरे घर का रंग भी तो काला है, क्या ये काले रंग से नफरत करते हैं? मैं देखती थी कि मेरे माँ बाप को मेरी शादी की कोई परवाह नहीं थी। अब तो रिश्ता देखना भी छोड़ दिया तो वो बात तक नहीं करते थे। लेकिन फिर मेरी ज़िंदगी में कुछ ऐसा हुआ कि मेरी सारी की सारी ज़िंदगी बदल कर रह गई। शायद अल्लाह ने मेरी दुआएं सुन ली थी। अब मेरा वक्त आ गया था, मेरे लिए रिश्ता आया। तो अम्मी ने मुझे बताया कि तेरे लिए रिश्ता तो आया है, लेकिन वो कल ही निकाह करना चाहते हैं। पता नहीं किस किस्म के लोग हैं, हमें तो कुछ समझ नहीं आ रही। मेरे बाबा ने कहा कि निकाह करना चाहते हैं तो कर देते हैं, हमारा क्या जाएगा, वैसे भी वो लोग कुछ मांग भी नहीं रहे हैं। मैंने अम्मी से कहा कि आपने लड़का देखा है? तो कहने लगी हाँ, दूर से देखा है, तेरी तरह ही काला है। मेरे दिल को बहुत दुख हुआ। मैंने कहा कि अम्मी अभी से ही अपने दामाद को इस तरह से कह रही हैं। मैंने शादी के लिए हाँ कर दिया। मुझे लगा कि वो शख्स भी मेरी तरह दुनिया का सताया हुआ होगा। मैं उससे शादी करूंगी तो हम दोनों की जोड़ी अच्छी रहेगी, हम दोनों एक दूसरे के ज़ख्मों पर मरहम रखेंगे। शादी के लिए हाँ कर दी। उन्होंने कहा था कि अगले ही दिन दोपहर के वक्त आएंगे और दोपहर की नमाज के बाद निकाह करके ले जाएंगे। लेकिन जब मेरी बहनें भी वहाँ पर आ गईं और सारे रिश्तेदार भी, तो दुल्हे को देखकर सबके पैरों तले से ज़मीन निकल गई। जिस शख्स को देखकर मेरी माँ ने कहा था कि तेरी तरह काला ही है, वो दुल्हा नहीं, मेरे दुल्हे का ड्राइवर था। मेरा दुल्हा तो बहुत ही ज़्यादा अमीर, हसीन और खूबसूरत था।
اس کو دیکھ کر تو میں خود بھی حیران رہ گئی تھی۔ وہ شادی کرنے کے لیے تیار اور بہت زیادہ خوش نظر آ رہا تھا، جیسے اپنی مرضی سے شادی کر رہا ہو۔ اس کی ماں بھی بہت خوش تھی۔ انہوں نے میرے سر پر ہاتھ رکھا، سادگی سے نکاح کی رسم ہو گئی۔ میری ساری بہنوں کی شکلیں دیکھنے والی تھیں۔ میرے سارے رشتہ دار مجھ پہ رشک کر رہے تھے۔ وہ لوگ نہ صرف امیر تھے بلکہ لڑکا بھی بہت زیادہ خوبصورت تھا اور بہت ہی سمجھدار لوگ تھے۔ میرے شوہر کو دیکھ کر تو میری بہنیں ایسی ہو گئی تھیں کہ جیسے ان کے سر سے شروع ہوئی ہے اور پیروں پہ آ کر ختم ہوئی ہے۔ کہنے لگی کہ ہم نے ماں باپ کی مرضی سے شادی کی، اس کو لگتا ہے اس کے صبر کا پھل مل گیا ہے۔ ہمیں تو ہمارے ماں باپ نے فقیروں کے ساتھ بیاہ دیا ہے اور اس کی شادی شہزادے کے ساتھ کی ہے، جو امیر بھی بہت زیادہ ہے اور دیکھنے میں بھی شہزادے جیسا لگتا ہے۔ میرے اندر بھی خود اعتمادی آ گئی تھی۔ میں اپنے شوہر کے ساتھ سر اٹھا کر بیٹھی تھی۔ آخر یہ میری دعاؤں کا صلہ تھا۔ میں نے بہت کچھ برداشت کیا تھا۔ سچ کہتے ہیں دیر آئے درست آئے۔ میری قسمت چمک گئی تھی۔ میری شادی ایسے گھر ایسے شخص سے ہونا میرے سارے خاندان کی لڑکیوں کے منہ پر ایک کاری تماچا تھا۔ آج ان کے سر شرم سے جھک گئے ہوئے تھے اور میرا سر فخر سے بلند ہے۔ لیکن دل ہی دل میں یہ بھی سوچ رہی تھی، کہیں یہ شادی کرنے کے بعد مجھ سے بدل تو نہیں جائے گا، کہ یہ 4 دن کی چاندنی اور پھر اندھیری رات والا سین تو نہیں ہو جائے گا۔ پھر بھی مجھے اللہ پر بھروسہ تھا۔ جب ابھی تک سب کچھ اچھا ہوا تھا تو آگے بھی اللہ نے خیر ہی کرنی تھی۔ میں جب اپنے گھر آ گئی تو وہ گھر بھی بہت بڑا تھا، پورا بنگلہ تھا۔ اگلے دن ولیمے کی رسم میں سب نے یہ گھر بھی دیکھا اور ولیمہ اتنی دھوم دھام سے ہوا جتنی آج تک ہماری کوئی بھی شادی نہیں ہوئی تھی۔ ہمارے خاندان کی سب سے بہترین شادی میری شادی کو ہی کہا گیا۔ میرا شوہر میرے رشتہ داروں سے جھک کے مل رہا تھا، ان کو بہت زیادہ عزت دے رہا تھا۔ اس کی ماں بھی بہت اچھی تھی۔ اس نے کہا کہ میں یہاں پر نہیں رہتی ہوں، یہ گھر صرف میرے بیٹے کا ہے، یہ یہاں پر رہتا ہے۔ میری ساس نے یہ جب بات سب کو بتائی تو عورتوں کے اور بھی منہ کھل گئے۔ وہ کہنے لگی کہ ایک تو لڑکا اس کو اچھا مل گیا، امیر خاندان مل گیا، اوپر سے گھر بھی اکیلا۔ ساس کہتی ہے کہ میں ساتھ نہیں رہوں گی، یہ تو ساری چیزوں کی اکیلی مالکن ہے، اور گھر میں نوکر بھی پھر رہے تھے۔ مجھے تو ابھی تک خود سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میرے ساتھ ہو کیا گیا تھا۔ پھر بھی دل میں کہیں نہ کہیں ڈر ضرور تھا کہ ابھی کچھ برا ہو جائے گا، ابھی میرے خواب ٹوٹ جائیں گے، ابھی مجھے نظر لگ جائے گی۔ لیکن ایسا بالکل بھی نہیں ہوا، سارا کچھ ٹھیک جا رہا تھا۔ اگلے دن میں اپنے گھر گئی تو وہاں میری ساری بہنیں آئی ہوئی تھیں، کیونکہ آج میرے شوہر کی ہمارے گھر میں دعوت تھی، اسی لیے مزے کے کھانے پکائے جا رہے تھے۔ میری ساری بہنیں میری آس پاس بیٹھی تھیں، مجھ سے پوچھنے لگیں کہ منہ دکھائی میں کیا ملا ہے۔ میں نے جب ان کو اپنے منہ دکھائی کا تحفہ دکھایا تو ان کے منہ کھلے کے کھلے رہ گئے، کیونکہ وہ 2 بڑے بڑے پیارے سونے کے کنگن تھے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں تو 2000 دے کر تنخواہ دیا گیا تھا۔ ایک بہن کو سونے کی انگوٹھی ملی تھی، لیکن وہ بھی اتنی باریک کہ پہننے سے پہلے ہی ٹوٹ گئی تھی۔ یہاں میرے کنگن دیکھ کر ان کا منہ کھل جانا بہت ہی نارمل بات تھی۔ امی نے سب کو کہا کہ صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے، دیکھو تو صحیح تمہاری بہن کے نصیب کھل گئے، اتنا اچھا شوہر ملا ہے، ہمیں بھی اتنے مہنگے مہنگے تحفے دیے ہیں۔ میری بہنوں کو بھی تحفے تحائف دیے گئے تھے، وہ بھی بہت زیادہ خوش تھیں۔ ایک بہن کہنے لگی کہ مجھے کچھ پیسوں کی ضرورت ہے، تمہیں تو بہت سلامی ملی ہوگی، مجھے تھوڑے پیسے دے دو۔ تو میں نے اس کو پیسے دے دیے۔ میرا شوہر میرا بہت زیادہ خیال رکھتا تھا۔ ایک دن میں نے اسے پوچھا کہ آپ اتنے خوبصورت اور اچھے دکھتے ہیں، آپ کا اتنا بڑا گھر ہے، آپ کو تو کوئی بھی لڑکی مل جاتی، اور جس لڑکی پہ آپ ہاتھ رکھتے وہ آپ کی ہو جاتی، پھر آپ نے مجھ سے شادی کیوں کی؟ تو اس نے کہا کہ مجھے اچھی لڑکی سے شادی کرنی تھی، جیسا تم نے کہا مجھے تو کوئی بھی لڑکی مل جاتی، پر مجھے کوئی بھی لڑکی سے نہیں کرنی تھی، مجھے کسی خاص لڑکی سے شادی کرنی تھی جو کہ تم ہو۔ خوبصورتی دیکھنے والے کی آنکھ میں ہوتی ہے، اللہ تخلیق کار ہے، اللہ کو خالق مانتے ہیں تو پھر اس کی تخلیق سے نفرت کیسے کر سکتے ہیں؟ مجھے شوہر کی باتیں بہت اچھی لگتی تھی، وہ ایک بہت اچھا انسان تھا، لیکن میں نے اس گھر میں کچھ عجیب ہوتے ہوئے دیکھا، اور وہ یہ
کہ میری آنکھ کھلتی تو میرا شوہر کمرے میں نہیں ہوتا تھا۔ میں نے پورے گھر میں تلاش کر لیا، کہیں بھی نہیں تھا، اور صبح صبح جب میں نے دیکھا تو بیڈ پر ہی سو رہا ہوتا۔ میں نے کہا کہ آپ کس وقت واپس آتے ہیں؟ تو کہنے لگا کہ میں تو کہیں گیا ہی نہیں تھا۔ اس نے مجھ سے سرے عام جھوٹ بول دیا اور میں حیران تھی کہ جھوٹ کی وجہ کیا تھی۔ میں نے کہا میں اٹھی تھی تو آپ کمرے میں نہیں تھے۔ تو کہنے لگا کہ شاید میں پانی پینے گیا تھا۔ اسے نہیں پتا تھا کہ میں نے اس کو سارے گھر میں تلاش کیا تھا، پھر وہ اچانک سے کہاں سے آ گیا؟ خیر میں نے سوچا کہ شاید کوئی بات ہوگی، کوئی کام ہوگا، اسی لیے دوبارہ اس بات کا ذکر نہیں کیا۔ لیکن یہ روز ہو رہا تھا۔ ایک نہیں تو دوسری رات میرا شوہر رات کے وقت کمرے سے غائب ہوتا تھا اور صبح صبح واپس آ جاتا تھا۔ ساری رات جانے کہاں جاتا تھا یہ میں نہیں جانتی تھی۔ پوچھنے پر جھوٹ بولتا تھا، سمجھ نہیں آتی تھی کہ بات کس سے کروں۔ پھر امی کو جب سب کچھ بتا دیا تو امی نے کہا کہ کیوں پاگل ہو گئی ہو؟ شادی کو 2 مہینے ہوئے ہیں اور شوہر میں سے کیڑے نکالنے شروع کر دیے ہیں۔ اتنا اچھا شوہر ملا ہے اور تم نے اس طرح کی باتیں کرنی شروع کر دی ہیں۔ تمہیں ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے۔ میں نے کہا کہ وہ جاتے کہاں ہیں یہ بھی تو نہیں پتا، اور جب میں پوچھتی ہوں تو مجھ سے جھوٹ بول دیتے ہیں۔ میری امی نے ایک نہایت عجیب بات کر دی۔ امی نے کہا کہ اتنا بڑا گھر ہے، نہ ساس کا کوئی چکر ہے، نوکر چاکر ہیں، دولت ہے، گاڑیاں ہیں، تمہارا شوہر تو اگر کوئی بہت بڑی غلطی کر دے تب بھی تمہیں اف تک نہیں کرنی چاہیے۔ اپنی بہنوں کو دیکھو، جوائنٹ فیملی میں رہتی ہیں، ساس سسر کے کام کرتی ہیں، اور یہ جو اپنی لبنا ہے اس کے شوہر کا تو کہیں چکر بھی چل رہا ہے۔ میں نے کہا کہ پھر وہ کیوں نہیں کچھ کر رہی؟ تو کہنے لگی کیا کرے گی؟ اس کو تنگ کرے گی تو اس کو طلاق دے دے گا، پھر ہمارے سر پر آ کر بیٹھ جائے گی، اس لیے برداشت کر رہی ہے۔ تم بھی چھوٹی چھوٹی باتوں کو برداشت کرو۔ تمہارا شوہر تو تمہارے ساتھ بے وفائی کرے تب بھی تمہارے منہ سے کوئی لفظ نہیں نکلنا چاہیے۔ میں حیران رہ گئی کہ کس طرح کی باتیں کر دی امی نے۔ میں نے اپنے شوہر سے شادی گھر اور گاڑیوں کے لیے نہیں کی تھی، مجھے تو پتہ بھی نہیں تھا کہ اس کے پاس یہ سب کچھ ہے۔ پھر میں نے اپنے شوہر سے پوچھا کہ آپ نے اتنے شارٹ نوٹس میں مجھ سے شادی کیوں کی تھی؟ آپ کو اتنی جلدی کیا تھی؟ وہ کہنے لگا کہ دراصل ہمارے گھر کے بڑوں نے ایک ٹائم نکالا تھا کہ اس ٹائم تک شادی ہو جانی چاہیے، کیونکہ بچپن میں مجھ پر کافی جادو وغیرہ کروایا گیا تھا اور میں نے وہ سارا ٹائم ضائع کر دیا۔ سوچتا رہا کہ کر لوں گا، شادی ہو جائے گی، اور پھر جب سب کچھ سر پر آن پڑا تو مجھے جلدی جلدی میں یہ سب کچھ کرنا پڑا۔ بڑے بڑے لوگ اس طرح کے بڑے بڑے تہمات پر یقین کرتے ہیں۔ مجھے پتا ہے کہ یہ سب غلط ہے، لیکن ہم لوگوں کو بھی یہ سب کرنا پڑتا ہے۔ ایک دن میں نے اپنے شوہر کا پیچھا کیا تو میں دیکھ کر حیران رہ گئی کہ وہ تو تہہ خانے کی طرف جا رہا تھا۔ اس بڑے گھر میں تہہ خانہ ہونا عام بات تھی، یہ ان لوگوں کا خاندانی گھر تھا۔ مجھے لگا کہ تہہ خانے میں کوئی بھی نہیں جاتا ہوگا۔ اس گھر میں اتنے زیادہ کمرے تھے اور ہم لوگ صرف 2 ہی لوگ تھے، تو پھر تہہ خانے کی کسی کو کیا ضرورت ہوگی؟ لیکن تہہ خانے کی شکل دیکھ کر لگتا تھا کہ وہاں پر کوئی نہ کوئی آنا جانا لگا ہی رہتا ہے۔ میرا شوہر اس میں چلا جاتا تھا مجھے چھوڑ کے، وہ روز تہہ خانے میں جاتا، لیکن اس کا مطلب کیا تھا؟ اگر وہ کسی کام سے بھی جاتا ہے تو اس سلسلے میں تو اپنے گھر میں وہ اپنا اسٹڈی روم بھی اس نے بنا رکھا تھا۔ میں نے اپنے شوہر سے پوچھا کہ گھر میں تہہ خانہ بھی ہے؟ مجھے تہہ خانہ دیکھنے کا بہت شوق ہے۔ تو کہنے لگا تمہیں کس نے کہہ دیا اس گھر میں کوئی تہہ خانہ ہے؟ یعنی اس نے پھر سے مجھ سے جھوٹ بولا۔ میں نے کہا کہ مجھے نوکروں نے بتایا۔ تو کہنے لگا کہ وہ تہہ خانہ نہیں ہے، وہ تو ایک چھوٹا سا اسٹور روم ہے، ویسے بھی تہہ خانے کو ہم نے کرنا کیا ہے؟ میرا شوہر بات بات پر مجھ سے جھوٹ بول رہا تھا اور میری ماں کے بقول مجھے یہ سب کچھ برداشت کرنا چاہیے تھا۔ لیکن جھوٹ تبھی بولا جاتا ہے جب کسی بہت بڑی بات کو چھپایا جاتا ہے، یعنی جب کوئی گڑبڑ ہوتی ہے۔ اس گھر میں کیا گڑبڑ ہو سکتی تھی؟ میں نے سوچ لیا کہ میں اپنے شوہر کا پیچھا کروں گی اور دیکھوں گی کہ وہ تہہ خانے میں کیوں جاتا ہے۔ جب وہ وہاں جائے گا میں بھی اندر جاؤں گی۔ یہ کام میرے لیے آسان نہیں تھا، میں نے زندگی میں ایسی کوئی حرکت نہیں کی تھی، مجھے جاسوسی کرنی نہیں آتی تھی، لیکن اب اور کوئی راستہ نہیں تھا میرے پاس۔ 1 ہفتے کے بعد میرا سر چکرانے لگا۔ میں اپنی امی کے گھر ہی گئی ہوئی تھی۔ میری امی نے مجھے گرنے سے پہلے تھام لیا اور پہلے ہی خوشی خوشی کہنا شروع کر دیا کہ لگتا ہے کوئی خوشخبری ہے۔ میری ایک بہن بھی آئی ہوئی تھی جس کو ابھی تک کوئی اولاد نہیں ہوئی تھی۔ کہنے لگی بڑی قسمت ہے تمہاری، جس کی شکل اچھی ہوتی ہے ان کی قسمت اچھی نہیں ہوتی، اور جن کی شکل اچھی نہیں ہوتی ان کی قسمت اچھی نکل آتی ہے۔
मेरी माँ ने उसको कहा कि बस करो अपनी ये बातें और चुप करके बैठ जाओ। मेरी माँ मुझे फ़ौरन डॉक्टर के पास ले गई। जिस डॉक्टर के पास मुझे मेरी माँ ले गई वो मेरी बहुत अच्छी दोस्त भी थी, जो मेरे साथ स्कूल में पढ़ती थी, बल्कि मेरी वाहद दोस्त थी, जिसके साथ मेरी दोस्ती थी। मैंने उसे कई सालों से नहीं देखा था। उसे देखकर मैं बहुत खुश हुई कि वो डॉक्टर बन गई है। वो भी ये जानकर बहुत खुश हुई कि मैं इतने बड़े बिजनेसमैन की बीवी हूँ। वो मेरी बहुत अच्छी दोस्त थी। डॉक्टर ने कहा कि मैं उम्मीद से हूँ और माँ बनने वाली हूँ। मेरी माँ बहुत खुश हुई, कहने लगी कि अब उस घर में तुम्हारे कदम मजबूत हो जाएंगे। जबकि मैं दिल ही दिल में ये सोच रही थी कि पता नहीं मेरे घर में चल क्या रहा है। मेरी माँ ने मुझे कहा था कि जाते ही ये बात अपने शौहर को बता देना, वो बहुत ज़्यादा खुश होगा। लेकिन मैंने ये बात अपने शौहर को नहीं बताई। मुझे आज ही अपने शौहर का पीछा करना था। रात का वक्त था। जब मेरे शौहर ने आंख खोली वो समझा कि मैं सो रही थी, जबकि मैं बिल्कुल भी नहीं सो रही थी। मुझे महसूस हो गया। वो दबे पांव उठा और जाने से पहले उसने मुझ पर कंबल रखा। उसके बाद वहां से चल पड़ा। मैं भी दबे पांव उसके पीछे पीछे हो ली। मैंने देखा वो तय खाने की तरफ जा रहा था। जब वो करीब पहुंच गया तो मैंने एक सतून की आड़ ले ली और मैं उसको अच्छी तरह देखने लगी। मेरे शौहर ने दस्तक दी। इसका मतलब कि अंदर कोई था जिसने दरवाज़ा खोलना था, और दरवाज़ा खुला। वो एक निहायत ही हसीन औरत थी। मेरे शौहर के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई और मेरा शौहर अंदर चला गया, लेकिन जल्दी में दरवाजे को बंद करना भूल गया। दरवाज़ा थोड़ा सा खुला हुआ था। जब मैं उनकी बात सुनने लगी तो वो कह रही थी, आज आने में देर क्यों कर दी? कहने लगा कि वो सो ही नहीं रही थी। उसने कहा कि कब तक ये काम चलेगा? जिस काम के लिए उसको लाए हैं वो कब होगा? ये लड़की माँ बन सकती है या नहीं? जल्दी जल्दी ये लड़की माँ बन जाए, इसकी औलाद हमें मिल जाए और इसका काम तमाम कर दिया जाएगा। मुझे अच्छा नहीं लगता कि आप इसके साथ रहते हैं। मेरे शौहर ने कहा कि अच्छा तो मुझे भी नहीं लगता, लेकिन अगर हमने अपना वारिस पैदा नहीं किया तो फिर हमें जायदाद नहीं मिलेगी। अम्मी सारा कुछ बड़े भाई को दे देंगी। तुम्हें तो पता है कि तुम कभी माँ नहीं बन सकती हो। इसका मतलब जो औरत मुझे मेरी सास बताकर दिखाई गई थी वो मेरी सास नहीं थी, और मेरा कोई जेठ भी था। बस एक बच्चा आ जाए, फिर इसको हम क्यों बर्दाश्त करेंगे? हमें तो सिर्फ बच्चे से मतलब है। लेकिन आपने इस काली लड़की से शादी क्यों की है? कहीं हमारा बच्चा भी काला पैदा हुआ तो फिर क्या होगा? मेरे शौहर ने कहा कि यही मिल रही थी और कोई मिल भी तो नहीं रही थी। गरीब लोग हैं, इतनी जल्दी भरोसा कर लेते हैं। अब मुझे सारी गेम समझ आ गई थी, इसीलिए मुझसे इसने शादी की थी, वरना ये मुझ जैसी लड़की को अपने घर में नौकरानी भी ना रखता। इसको सिर्फ औलाद चाहिए थी, और ये मेरे शौहर की पहली बीवी थी जो इस तय खाने में छुपी हुई थी। ये बात शायद मेरी सास को भी मालूम नहीं थी। ये लोग मेरी सास को भी धोखा देने वाले थे और मुझसे मेरी औलाद लेकर मुझे जान से मार देते। मैं बहुत डर गई थी, लेकिन मैंने शुक्र किया कि ये बात मैंने किसी को नहीं बताई थी कि मैं माँ बनने वाली हूँ, क्योंकि यही मेरा फरमान कत्ल होता। मैंने अपनी माँ को भी कह दिया कि ये बात किसी को नहीं बताना, क्योंकि इसके पीछे कोई बात है जो मैं आपको बाद में बताऊंगी। मैं इन लोगों के साथ लड़ नहीं सकती थी। मैं अपने कमरे में आ गई और आराम से ठंडे दिमाग से सोचने लगी कि मैं इन लोगों के सामने कुछ भी नहीं थी। ये आराम से किसी भी टाइम मेरा काम तमाम कर देते और मेरे पीछे लड़ने वाला भी कोई नहीं था। कौन था जो कोर्ट कचहरी करता और मेरे लिए इंसाफ मांगता? ऐसी हालत में मुझे क्या करना चाहिए था? इनको मुझसे औलाद चाहिए थी और औलाद मेरे पास आ गई थी। मैंने अपनी दोस्त से राब्ता किया जो कि डॉक्टर थी। उसको मैंने सब कुछ बता दिया और फिर उसने ही मुझे एक आइडिया दिया। उसने कहा कि ये बहुत बड़े लोग हैं, इनकी बहू को भी मैं अच्छी तरह जानती हूँ, वो भी बहुत चालाक है। तुम अकेली इनसे कभी नहीं लड़ सकती, और तुम्हारे माँ बाप जो यहाँ तक कहते हैं कि शौहर बेवफाई भी करे तो उसके घर से वापस नहीं आना, वो तुम्हारा साथ क्या देंगे? मेरी दोस्त ने मुझे एक बहुत ही अच्छा आइडिया दिया। मैं अगले दिन अपने शौहर के सामने खड़ी थी। मैंने कहा कि आज मेरे सर में थोड़ा दर्द हुआ था, मुझे चक्कर आ रहे थे, तो मैं डॉक्टर के पास चली गई। मुझे लगा कि कोई खुशखबरी है, लेकिन डॉक्टर ने मुझे बताया कि मैं कभी माँ नहीं बन सकती। मैं बुरी तरह रोने लगी। मेरा शौहर भी हैरान रह गया। मैंने उसे रिपोर्ट भी दिखाई जिसके नीचे डॉक्टर की स्टैंप भी लगी थी। वो अपना सर पकड़ कर बैठ गया।
مجھے پتا تھا کہ اب وہ کیا کرے گا۔ اس نے مجھے اگلے ہی دن طلاق دے دی اور کہا کہ میں نے تم سے اولاد کے لیے شادی کی تھی، اگر تم کبھی ماں نہیں بن سکتی تو میں تمہیں گلے میں ڈال کر ڈھول نہیں بجا سکتا۔ اس نے مجھے گھر سے نکال دیا۔ مجھے بہت دکھ ہوا، مجھے اس معاشرے کی سوچ پر بہت افسوس بھی ہوا، لیکن مجھے اپنی جان بچانی تھی، میں مرنا نہیں چاہتی تھی۔ اپنی اولاد کیوں دیتی کسی اور کو؟ میں نے یہ ساری کہانی ایک خط میں لکھ دی اور وہ خط اپنے شوہر کی اصل ماں تک پہنچا دیا، جو اپنے بنگلے میں اپنے شوہر کے ساتھ رہتی تھی۔ اپنا فون نمبر بھی لکھ دیا اور خود کہیں ایسی جگہ چلی گئی جہاں پر کوئی بھی میرے ساتھ نہ ہو، میرے ماں باپ اور نہ ہی یہ لوگ۔ میں نے اس کو کہا کہ میری کوکھ میں آپ کا پوتا ہے، میں واپس نہیں آ سکتی کیونکہ میری جان کو خطرہ ہے، اور آپ کی بہو اور بیٹے نے مل کر میرے ساتھ یہ کھیل کھیلا ہے۔ اس نے میرے رہنے کا انتظام کروایا، وہ مجھے پیسے بھیجتی رہی، لیکن میں واپس کبھی نہیں آئی۔ آج میں اپنی دنیا میں رہتی ہوں، اپنی اولاد کے ساتھ۔ اللہ نے مجھے بیٹی سے نوازا ہے، میرے شوہر کے ہاں ابھی تک اولاد نہیں ہے، اور اب میری ساس ان پر بھروسہ بھی نہیں کرتی۔ مجھے بس اس بات کی خوشی ہے کہ اب میری زندگی ہے، کہ جس دنیا میں پہلی رہتی تھی وہاں میرے اپنے بھی مجھے برا ہی کہتے تھے، کبھی کسی نے میری ہمت نہیں بڑھائی تھی۔ مجھے یہ نہیں بتایا کہ میں خود کون ہوں، میں کیا کر سکتی ہوں، لیکن آج میں ایک اچھی جگہ نوکری کرتی ہوں، اپنی بیٹی کا خیال رکھتی ہوں اور دنیا میں بہت زیادہ خوش ہوں۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ امید ہے آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ کہانی اچھی لگے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے